يا غريب نوال فعجادي مهراجادي تم تو وليوں کے دشمن ہو وہ کیسے تمہارے ہیں اور ہم تو ٹھہرے کٹھر سنی خواجہ جی تو ہمارے ہیں ساری دنیا کی چاہت ادھر ہو گئی ساری دنیا کی چاہت ادھر ہو گئی میرے خواجہ جی جس پر نظر سبحان اللہ میرے خواجہ کی جس پر نظر ہو گئی درد دل میں بھی اب آ رہا ہے مزا درد دل میں بھی اب آ رہا ہے مزا میری حالت کی ان کو خبر ہو گئی میرے خواجہ کا کرم ہے جو یہ کلام ہٹ ہوا لیکن میرے سرکار بسم اللہ شاہ کی دعائیں ہیں علی پیا کی دعائیں ہیں حیدر میاں کی دعائیں ہیں توجہ چاہتا ہوں دنیا اس کو لاکھ مٹانا چاہے مٹانا پائے کیوں اس کو پھر کس بات کا غم جو خواجہ کا ہو جائے جو خواجہ کا ہو جائے اس کو پھر کس بات کا غم جو خواجہ کا ہو جائے نہ شاہ کی رہ روی سے چلتا ہے اور نسبت کا یہ موبائل ہے کسی کسی سے چلتا ہے نسبت کا یہ موبائل ہے کسی کسی سے چلتا ہے ساری دنیا الجھی ہوئی ہے 2G 3G 4G میں مگر چشتی دیوانوں کا نیٹ ورک تو خواجہ جی سے چلتا ہے چشتی دیوانوں کا نیٹ ورک خواجہ جی سے تو خواجہ جی سے چلتا اس میں کہنا ہے کہ خواجہ چاہے کرم خواجہ کے در پاک سے ہم کو صدا ملا
عاشقوں مانگا وہی با خدا ملا Just be the one. Just be the one.
جادو بنا لی ہے کرم ہم پہ بھی ہو جائے ہماری جھولی خالی ہے مجھے شہرت ملی اور بابا مخدوم نے پسند کیا اور ان کے سارے دیوانوں نے پسند کیا اپنا گایا ہوا میری سبھی کا شعر پڑھ رہا ہوں بابا مخدوم کے ہر دیوان پڑھے رسول کی سرنگ مولا
के कपड़े रंग दिए सो धन धनवा के भा आज रंग है रे بدل گئی تقدیر میں